حسن حسن اٹھو نماز پڑھو اذان ہو گئی بہت دیر ہوا ہے حسن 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 بابا اٹھو حسن بابا حسن بابا حسن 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 اٹھو حسن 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 اٹھو حسن حسن میرا بیٹا حسن میرا لال اٹھو حسن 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 اٹھو حسن حسن میرا لال میرا لال حسن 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 إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله عفوك يا الله رحمك الله يا عبد الله رحمك الله يا الله يا الله عفوك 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 يا رب لا حول ولا قوة إلا بالله بابا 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 میں یہاں ہوں بابا میں ہوں بابا میں یہاں ہوں بابا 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 میں بابا میں ہوں حسن بابا میں یہاں ہوں بابا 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 میں یہاں ہوں حسن Yeah.
میرے دوست نہیں، تم میرے دوست نہیں ہو۔ اے جھوٹے، کیا تم نے قرآن میں نہیں پڑھا کہ جو زندگی بھر خدا رحمان رحیم کو یاد نہیں کرتا تو ہم اسے شیطان کے پنجوں میں جکڑ دیتے ہیں جو ہمیشہ اتفاق کرتا ہے؟ میں وہی ہوں جس کی تم نے ساری زندگی اطاعت کی۔ کیا وہ دن بھول گئے کہ جس دن تم بالغ ہوئے تھے اور خدا کی طرف سے مقدر میں اسی دن سے تجھے بہتانے کے لیے تیرے ساتھ تھا، اور تو جہاں جہاں بھٹکتا رہا آزاد نہیں بلکہ میرا قیدی و اسیر رہا۔ تم نے میری اطاعت کر کے خدا کے مقابلے میں مجھے چھپایا ہے، میں وہی ہوں یہاں تک کہ میں تیرے دل و دماغ پر چھا گیا۔ اب تیرا حاکم صرف میں ہوں، میں۔ میں وہی ہوں جس نے تجھے گمراہ دوستوں سے گھمایا، میں وہی ہوں جس کی تم نے مرتے دم تک اطاعت کی ہے، اور میری وجہ سے تم نے ہمیشہ اپنے پروردگار کے احکام کو پامال کیا ہے۔ میں وہی ہم نشین ہوں جس نے تجھے گناہ کرنے کا گھر سکھایا ہے، ورنہ تجھے یاد آ کیا تھا بے وقوع؟ او نانا، تو ساری زندگی مجھے نہیں سمجھ پایا اور بڑی خوش فہمی میں مبتلا رہا کہ جو کچھ کر رہا ہے اپنی مرضی سے کر رہا ہے جبکہ ایسا نہیں ہے۔ میں تجھے اپنے ساتھ کھینچتا رہا اور تجھے احساس بھی نہیں ہوا، اور جب کہ تو اس دنیا سے چل بسا ہے تیری آنکھوں کے سامنے سے ماضیت کی دیواریں ہٹ گئی اور تم مجھے دیکھ پا رہا ہے، اور میں تیرے ہی عمل کی حقیقی شکل ہوں۔ مجھ سے بھاگ کے کہاں جائے گا، کہاں جائے گا مجھ سے بھاگ؟ انت فی غفلت منہا جو غسل کے لیے پڑا ہوا ہے، اور جو ایسا بھٹکا ہوا ہے جسے کوئی نہیں دیکھ سکتا، اور نہ تیری آواز کو کوئی سن سکتا ہے، کوئی نہیں، کوئی نہیں سوائے تیرے۔ اور اب تجھے کھولتے ہوئے پانی سے غسل کرنا پڑے گا۔ عفوك طب إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، اللهم عفوك عفوك. ارحمني لا ارحمني، عفوك يا الله عفوك، ارحمني ارحمني، رحمك الله رحمك.